बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि इंतखाबात होंगे, इसी साल होंगे और इंतखाबात की सूरत इमरान खान की एक मरतबा फिर इक़्तिदार में वापसी होगी। कैसे और क्यों, तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं। इस वक्त कुछ अहम तरीन इदारे हैं जो पाकिस्तान के तमाम तर सियासी, कानूनी, अदालती और दीगर जो स्ट्रेटजिक मामलात हैं उन मामलात के अंदर एक्टिव हैं, और पाकिस्तान का माजी देखा जाए और मुस्तकबिल, इनमें इन तमाम इदारों का अहम तरीन किरदार है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या फौज, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान, फिर PDM की 14 जमातें और पाकिस्तानी अवाम। ये तमाम तर इस वक्त किस पोजीशन में है, क्या अपडेट्स आ रही हैं, जहां से ये तमाम डाट हम कनेक्ट करेंगे और आपको ये बताएंगे कि क्यों कर इसी साल के अंदर इलेक्शन मुमकिन होने जा रहे हैं। इसमें मालूमात भी हैं, खबर भी हैं और अपना जो सियासी तज्जिया है वो भी आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि इस वक्त जो इंपोर्टेड हुकूमत है वो अपनी तमाम तर कोशिश के बावजूद ये तासुर देने में ना ही पाकिस्तान के अंदरूनी प्लेयर्स को, ना ही पाकिस्तानी अवाम को और ना ही बैरूनी ममालिक जो पाकिस्तान के दोस्त हैं उनको ये तासुर देने में ताहाल कामयाब हो सकी है कि ये असम्बलियाँ अपनी मुद्दत पूरी करेंगी अगस्त 2023 तक, और ये इंपोर्टेड हुकूमत अगस्त 2023 तक इक़्तिदार के ऊपर बराजमान रहेगी। अगर इस हवाले से ये श्योर होते तो चंद दिन पहले तवील इंतजार के बाद शहबाज शरीफ ने जो पाकिस्तानी कौम से खिताब किया, उस खिताब के अंदर हर सूरत शहबाज शरीफ ने इस बात का जिक्र करना था, बिजनेस कम्युनिटी को, अवाम को एतमाद में लेना था, बैरूनी प्लेयर्स को, अंदरूनी प्लेयर्स को, इदारों को एतमाद में लेना था कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करने जा रही है। ऐसा क्यों नहीं हुआ और इसके पीछे क्या है? एक वक्त वो भी आया हमारी मालूमात के मुताबिक कि जब तमाम तर इत्तेहादियों की जानिब से ये कह दिया गया कि जनाब बजट देने के बाद जो है वो घर जाया जाए, लेकिन उसके बाद सेकंड थर्ड के बाद एक और जब मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के बाद इमरान खान के लॉन्ग मार्च और धरने की काल के बाद जो है वो ये मौक़िफ़ अपना लिया जनाब कि हम तो असम्बलियाँ तोड़ने जा रहे थे लेकिन अब हम किसी ब्लैकमेलिंग के अंदर नहीं आएंगे, और फिर ये खबर चलवाई गई कि हम ये इक़्तिदार की मुद्दत पूरी करेंगे। उसके बाद शहबाज शरीफ ने कौम से खिताब भी किया, लेकिन उस खिताब में इस बात का जिक्र क्यों नहीं था? इत्तेहादी अगर इस बात का फैसला कर चुके थे। ज़राए का यह दावा है कि इस ऐलान से पहले शहबाज शरीफ की इंपोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान के दो अहम तरीन पावर कॉरिडोर्स यानी पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते इस्तवार करने की कोशिश की मुख्तलिफ दरमियानी ज़राए से, और उनसे गारंटी हासिल करने की कोशिश की कि ये इदारे पाकिस्तान में उनके इक़्तिदार की मुद्दत पूरी कराने में उनकी मदद करेंगे। तो अहम तरीन खबर जो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं वो खबर यह है कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से ये कह दिया गया कि ये जो तमाम तर सियासी मामलात हैं इस हवाले से हम कोई यकीन दहानी आपको नहीं करा सकते, मुसालतकारी के लिए हम तैयार हैं, लेकिन इस बात की कोई गारंटी हम नहीं दे सकते, या हम आपके इत्तेहादियों को ये नहीं कह सकते कि वो आपके साथ जुड़े रहें। यह आपका मामला है, आप इसको सियासी तौर पर हल करें, और आप जो भी फैसले बड़े लेने जा रहे हैं वो आपको सियासी तौर पर ओनरशिप लेना होगी। हम किसी भी मामले के अंदर नहीं पड़ेंगे, चाहे वो पेट्रोल प्राइसेस का मामला हो, बजट का मामला हो, और इसके साथ साथ इस्लाहात का मामला हो, या बैरून ममालिक कुछ ममालिक के साथ ताल्लुकात या खारजा पॉलिसी का मामला हो। दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट के साथ साथ अदलिया की जानिब से भी हुकूमत को यह पैगाम पहुंचा दिया गया कि आइन और कानून के तहत जो भी मामलात कोर्ट के अंदर आएंगे उसको देखा जाएगा, और नैब और FIA के अंदर तैनातियों तब्दीलियों के हवाले से जो 100 मोटो सुप्रीम कोर्ट ने लिया उसमें भी एक वाज़ा तौर पर पैगाम इस हुकूमत के लिए मौजूद था कि इस हुकूमत को बिल्कुल भी वो कोई इस तरह से छोड़ने के लिए तैयार नहीं है कि ये हुकूमत जो कुछ मर्जी करती रहे और सुप्रीम कोर्ट आंखें बंद करके बैठी रहेगी। इसी दौरान इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब इस बात का ऐलान हो गया कि अक्टूबर के अंदर इंतखाबात कराए जा सकते हैं, तो इस हुकूमत ने एक मरतबा फिर उनसे राब्ता किया और उन्हें यह कहा कि इन इंतखाबात को डिले करने के हवाले से आप अगर कोई ऐसी स्टेटमेंट दें कि ये मुमकिन नहीं है, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने यह कहा कि यह सिर्फ उसी सूरत हो सकता है कि मुल्क में नई मरदमशुमारी हो, नई हल्काबंदियां हो, फिर इंतखाबात लेट हो सकते हैं। अगर इन्हीं मामलात के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इलेक्शन कराने हैं तो फिर अक्टूबर के अंदर ये इलेक्शन मुमकिन हो सकते हैं। ये हैं वो तमाम तर मामलात के जिसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ये बात करनी शुरू होगी, कहना शुरू होगी, सामने आना शुरू होगी कि क्या गारंटी होगी कि अगर हम बड़े और अहम तरीन फैसले करते हैं पेट्रोल प्राइसेस के हवाले से,
IMF کے ساتھ ڈیل کے حوالے سے اور دیگر سخت بجٹ دینے کے حوالے سے، تو اس کے بعد ہماری حکومت کو چلنے دیا جائے گا۔ اس حوالے سے کوئی گارنٹی حاصل نہیں کی جا سکی۔ لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس وقت حمزہ شہباز کا جو معاملہ ہے وہ زیر سماعت ہے۔ آئندہ آنے والے چند دنوں میں آپ کو اس کے اندر ٹوسٹ نظر آئے گا، اور آپ کو یہ بھی نظر آئے گا کہ حمزہ شہباز اس معاملے کے اندر کس طرح سے کمزور وکٹ پر کھیل رہے ہیں، اور جلد یا بدیر پنجاب حکومت جو ہے وہ حمزہ شہباز جو ہے وہ پنجاب حکومت سے فارغ ہو سکتے ہیں، اور یہ معاملہ ایک سیریس رخ اختیار کر سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ نہ بھی ہوا تو سپریم کورٹ پر آنے کے بعد۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن کی جانب سے جب یہ پنجاب کی مخصوص نشستوں کے معاملے پر کیس کی سماعت 2 جون کے لیے مقرر کی گئی، تو یہ بھی ایک بڑا سرپرائز تھا، کیونکہ نواز لیگ یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید فوری طور پر ان کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ یہ مخصوص نشستیں قاعدے قانون کے تحت ان کے حق میں بنتی ہیں۔ اسی دوران پنجاب کے ضمنی انتخابات کا اعلان بھی ہو چکا ہے۔ اب ایسی صورتحال کے اندر کہ جب پنجاب کی حکومت حمزہ شہباز کے ہاتھوں سے نکلتی ہے، تو مرکز میں یہ امپورٹڈ جو حکومت ہے یہ ویک ہو جائے گی، اور نواز لیگ جو کہ اس وقت اپنے اتحادیوں کو منا رہی ہے ان تمام تر معاملات کے اوپر، وہ زیادہ بہتر پوزیشن میں آ جائے گی، اور وہ یہ کہہ سکے گی کہ ہم جناب اس اقتدار کو آگے نہیں بڑھا سکتے، اور ڈیفینیٹلی ہمیں انتخابات کی طرف جانا ہوگا۔ اہم ترین خبر اس کے اندر یہ ہے کہ جتنے بھی بڑے پلیئرز ہیں، چاہے وہ پاکستان کے اندرونی پلیئرز ہیں یا بیرونی پلیئرز ہیں، چاہے وہ IMF کے ساتھ ڈیل کا معاملہ ہو یا دوست ممالک کی جانب سے مدد کا معاملہ ہو، وہ تمام جو لوگ ہیں وہ اس وقت حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کیا حکومت کچھ ایسے فیصلے کرنے جا رہی ہے یا کوئی ایسا اعلان کھل کر کرنے جا رہی ہے کہ ہم اپنے 1.5 سالہ اقتدار کی جو مدت باقی رہتی ہے وہ پورے کریں گے۔ جب تک ان کی جانب سے کوئی اعلان سامنے نہیں آتا، کوئی کنکریٹ ڈسکشن نہ ہی سعودی عرب سے، نہ ہی ترکی سے، نہ ہی ملیشیا سے، نہ ہی کسی اور دوست ممالک سے ہو سکتی ہے، اور پاکستان جو مدد حاصل کرنا چاہ رہا ہے، مالی امداد حاصل کرنا چاہ رہا ہے، اس کے اوپر بھی مکمل طور پر ابھی رضامندی پاکستان کے کسی دوست ملک کی جانب سے اس لیے بھی ظاہر نہیں کی گئی پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھائے جانے کے حوالے سے کہ ابھی تک اس حکومت کی کوئی واضح پالیسی جو ہے وہ سمجھ نہیں آ سکی۔ آج جو تاجر برادری ہے فیصل آباد کی، جو حوضی ایسوسی ایشن ہے، جو ٹیکسٹائل سیکٹر کے لوگ ہیں، وہ بھی سامنے آئے، انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ اس حکومت کی کوئی واضح پالیسی نہیں ہے۔ کرونا کے دنوں میں عمران خان کی بڑی واضح اور زبردست پالیسی تھی، انہوں نے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا، اور اس کے بعد ہمیں کچھ اماؤنٹس جو ہے وہ امداد کے طور پر بھی دیتے رہے۔ ایک انہوں نے باقاعدہ کوشن کریٹ کیا ہمارے لیے، جس کی وجہ سے یہ انڈسٹری چل نکلی تھی، لیکن گزشتہ 2 سے 3 ماہ کے اندر حالات خراب ہیں، حکومت ہمارے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہی، ہمارا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن لاکھوں کی تعداد میں مزدور بے روزگار ہو جائیں گے، پاکستان کی اکانومی کو نقصان ہوگا، کیونکہ یہ حکومت چند مہینوں کی حکومت ہے اور ابھی تک اس کی طرف سے کوئی واضح پالیسی جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکی۔ اب یہ ہے وہ صورتحال کہ جس صورتحال کے اندر اہم ترین باخبر حلقے جو ہیں اسلام آباد کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات کب ہوں گے اس حوالے سے فیصلہ ہو چکا ہے، اور انتخابات اکتوبر کے مہینے میں ممکنہ طور پر ہوں گے، جس کے اوپر جو ہے وہ بیک گراؤنڈ میں جو ہے وہ ایک بات چیت جاری ہے، اور اس بات کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، اور وہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں یا کرنا یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر 90 دن سے زائد کی کوئی ایسی ٹیکنوکریٹس حکومت قائم کی جائے جو کہ نومبر کی بڑی تعیناتی کے حوالے سے فیصلہ پہلے سے کر کے رکھ لے، اس کے اوپر بعد میں اقتدار میں آنے والوں کو اعتراض نہ ہو، اور اس کے اوپر عمران خان کو بھی منانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ الیکشن کمیشن کے اس سرپرائز کے بعد یہ جو سماعت ہونے جا رہی ہے 2 جون کو، جس کا ممکنہ طور پر جو فیصلہ ہے آئین اور قانون کی جو روشنی ہے اس کے اندر، تو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں بنتا ہے، اور اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ارکان کی تعداد بھی وہاں پر زیادہ ہو جائے گی۔ اسی دوران جسٹس بندیال سپریم کورٹ آف پاکستان کے فورم پر آپ کو ایکشن کے اندر نظر آئیں گے، جو سو موٹو ایکشن ایک پہلے سے چل رہا ہے، اور عمران خان جو معاملہ جو ہے وہ لے کر جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر آئندہ دھرنے کے حوالے سے، اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور جنرل باجوہ کی جانب سے بھی ایک اہم ترین سرپرائز جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے، اور اس حکومت کو آخر کار یہ کہا جا سکتا ہے مسائلت کے نتیجے کے اندر کہ کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی کے بعد، کیونکہ جو ان کی مطلوبہ ریفارمز تھی نیب کی یا انتخابی اصلاحات کے حوالے سے، وہ یہ حکومت کر چکی ہے جو انہوں نے کام کرنے تھے، اور اس کے بعد اب ممکنہ طور پر معاملات اگلے الیکشن کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ ہے وہ تمام تر سینیریو کہ جس سینیریو کے اندر اس وقت اسلام آباد کے باخبر حلقے جو ہیں وہ بات کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور ممکنہ طور پر عمران خان جلسوں کے اس فیز میں اس لیے جانے والے ہیں ایک اور لانگ مارچ دھرنے کے اعلان سے پہلے کہ کسی نہ کسی جگہ بیک گراؤنڈ میں یہ تمام تر مذاکرات مسائلت کاری جو ہے وہ چل رہی ہے، جس میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اہم ترین کردار ادا کر رہی ہے، اور پاکستان کی سپریم کورٹ بھی ایک بڑے اور اہم ترین پلیئر کے طور پر سامنے آ سکتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔